اگر بیوی اپنے شوہر سے الگ گھر کا تقاضا کرے جبکہ اس کے والدین حیات ہوں تو مرد اس میں کیا کرے؟ پھر شریعت کی روح سکتا ہے. ٹھیک ہے, الگ گھر لے نا, الگ گھر لے اور ایسی جگہ پہ لے کہ جہاں پہ وہ اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا رہے. اس کے ماں باپ کی خدمت اس کی بیوی پتہ نہیں ہے, بیوی کے گٹے گوڑے پکڑ کے کروا لے تو لادہ بات ہے, اس کے اوپر ہے تو کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی, وہ اخلاق نہیں کرے گی تو کرے گی. لیکن اگر شوہر اس اپنی بیوی کو حکم دے کہ میرے ماں باپ کی خدمت کرنی ہے تو کیا اس حکم, کوئی حکم واجب نہیں ہے جی. ٹھیک, حکم کیسے دے سکتا ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر بیوی خاوند کو حکم دے کہ جا کے میرے ماں باپ کے جا کے پاؤں دبا تو پھر کیا ہوگا؟ یہ سوال تو آج تک کسی نے نہیں کیا, سوال تو یہ بھی بنتا ہے نا. اس کا جواب جو خاوند دے گا نا اس کو کہا جائے گا تیرے بیوی والے کا بھی یہ جواب ہے, جو تو جواب خود اپنے لیے پسند کرتا ہے. خاوند تو کفیل ہے نا خود اس کا. سر کفیل وہ احسان نہیں کر رہا, اس کو اللہ نے کفیل رکھا ہے, ورنہ جائے چھوڑ دے بیوی کو. قرآن نے نان و نفقہ فرض کیا ہے, وہ احسان نہیں بیوی پہ کر رہا, یہ یاد رکھیے گا.